أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري أنه قال عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي برسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا أبته من الضعف فقال يا فاطمة ائتني بالكساء اليمني فغطيني به فأتيته بالكساء اليمني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلى له كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتزن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي وصاحب حوزك دزنت لك فدخل معه تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أكبر وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي وقرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده السلام عليك يا من اختاره الله وتزن لي أن أكون معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويشافي أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبو الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله يتزن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحبي لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Summa taytu nahwa al-kisai wa qultu assalamu alayka ya abatahu ya rasulallah atazanu li an akuna maakum tahta al-kisai. Qala wa alayki assalamu ya binti wa ya baza'ati kad azintu laki fadakhaltu tahta al-kisai falamma aktamalna jami'an tahta al-kisai. اللهم صل على محمد وآل محمد. أخذ برسول الله بطرف الكساء وأومه بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إني هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودعمهم دعمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل لملائكته وسكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال أمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل لهم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن حبيت للأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تزن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وهي الله إنهم نام قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي لأبي إن فقال لعلي لأبي رسول الله أخبرني ما لجلسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى النبي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل ما في الأرض جمع من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم ملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي إذا والله وفزنا فاز مشيتنا ورب القعبة. فقال نبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق النبي مستفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل ما في على الأرض وفيه جم من شيئتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله هما ولا مغموم إلا وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وكذا الله حاجته. فقال علي إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك
وكذلك الشيئة نفاز وسعد في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بعوذ بالله من النار الصلوات. حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ, حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ. کچھ آنسوؤں کے بس کائنات لے جاؤ, حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ. یہ کربلا ہے یہ موجز, موجز ظلماں کی واسطی ہے. یہ کربلا ہے یہ موجز ظلماں کی واسطی ہے, کفن میں اس کے لپیٹو حیات لے جاؤ, حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ. کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ محشر میں, کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ محشر میں, ہمیں حسین کی جنت میں ساتھ ساتھ لے جاؤ, حسین بانٹ رہے نجات لے جاؤ. اور نہیں کروں گا لحد میں میں انتظار سحر, نہیں کروں گا لحد میں میں انتظار سحر, فرشتوں کر وہ بلا رات رات لے جاؤ, حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ. قسم حسین کی, محمد وال محمد صلوات, حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ, قسم حسین
کی پرسے میں کم ہی لگتا ہے قسم حسین کی پرسے میں کم ہی لگتا ہے اور بلند جتنا بھی ماتم میں ہاتھ لے جاؤ علی مولا حسین با تو رہے ہیں نجات لے جاؤ کہا یہ خضر سے عباس نے یہاں کر ہماری مشکو سے آبے حیات لے جاؤ اور کہیں گی فاطمہ وقت ظہور مہدی سے کہیں گی فاطمہ وقت ظہور مہدی سے لڑائی کے لیے غازی کو ساتھ لے جاؤ حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ کہے گا حشر میں خالق علی کے ملک سے کہے گا حشر میں خالق علی کے ملک سے اور اٹھاؤ اپنے سوم سلات لے جاؤ حسین بانٹ رہے نجات لے جاؤ سند نجات کی نہ دے سکیں گے سوم سلات سند نجات کی نہ دے سکیں گے سوم سلات اور بہشت مار کے سینے پہ ہاتھ لے جاؤ حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ محمد والے محمد
رحم الله من قرأ الفاتحة. काफी ऊंचा है तो أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو المعين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والمنكرين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين مولانا مولى الكونين جد الحسن والحسين عبد القاسم محمد ولا سيما على ابن عمه وبذيره وبصيره وخليفته مطلوب كل غالب غالب كل غالب مولانا علي ابن ابي طالب. اللهم صل على وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرسى وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله والله يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صلوات على محمد وعلى محمد. عزیزان گرامی، مرتبت دوپہر میں کچھ اس طرح کی بات میں نے کی تھی اور اسی گفتگو کو آگے بڑھانے کے لیے اس آیت کی تلاوت کی میں نے، کہ جس میں اللہ کا ارشاد ہے، سورہ آل عمران کی یہ آیت ہے اور مشہور ہے کہ اے پیغمبر، ان سے کہو، تمام مسلمین سے، کہ اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو پھر میری پیروی کرو، میری اتباع کرو، پیروی کرو. ایک لفظ ہے اطاعت اور ایک لفظ ہے اتباع، دونوں لفظیں عربی کی ہیں اور دونوں کے معنی الگ ہیں. اطاعت کے اردو میں بھی ترجمہ دونوں الگ ہیں. اطاعت کے معنی ہیں فرما برداری، تو فرما بردار ہونا، تو فرمان کو اٹھانے والا سے ہوا فرما بردار. تو فرمان جو ہے وہ قول سے ہے، تو اس لیے اطاعت جو ہے وہ قول پہ ہے، اور اتباع جو ہے وہ اس کا ترجمہ کرتے ہیں پیروی. تو پیروی کا مطلب یہ ہے کہ پیر سے تعلق رکھتا ہے، یعنی نقش قدم پر چلنا جو ہے یہ پیروی کہلاتا ہے. تو یہ اللہ نے حکم دیا کہ اے پیغمبر،
آپ ان سے یہ کہیے کہ اگر یہ اللہ سے محبت رکھتے ہیں تو ان کو چاہیے یہ کہ میری پیروی کریں، میرے نقش قدم پر چلیں. رسول اللہ کے نقش قدم پر چلنا ہے اور انہی کے قدم کے نشانات جو ہیں وہ تمام مسلمانوں کے لیے راہ نجات ہیں. اللہ کا یہ فرمان، مگر قید لگائی ہے کہ محبت اگر اللہ سے ہے. میں نے دوپہر میں بھی عرض کیا کہ اصل دین جو ہے وہ اللہ کی محبت ہے. دنیا میں کسی کی کوئی چیز کی محبت یا کسی چیز سے لگاؤ یا اٹریکشن پیدا کرنا یہ دین نہیں قرار دیا. اللہ نے اصل دین اپنی محبت قرار دیا. معیار دین جو ہے وہ محبت خدا ہے، اللہ کی محبت اصل ہے. اسی سے مومن و مسلمان پہچانا جائے گا کہ کس قدر جو ہے یہ اللہ سے محبت کرتا ہے. جس قدر وہ اللہ سے محبت کرتا ہے اتنا ہی بڑا مومن ہے، اتنا ہی بڑا مسلمان ہے. صاحب ایمان کی پہچان محبت خدا ہے، اور ہونا بھی چاہیے. عام طور سے مخلوق کو اپنے خالق سے محبت ہونی چاہیے کہ جس نے پیدا کیا، جس نے بنایا، جس نے خلق کیا ہمیں، ہمارا مالک ہے، ہمارا رازق ہے، ہم کو رزق دینے والا وہی ہے، مالک وہی ہے، تو ہمیں کسی اور سے کیا غرض؟ صرف اللہ ہی سے غرض ہے. اسی نے سب کچھ کیا ہے، وہی مالک وہی خالق. تو جب وہ مالک ہے وہ خالق ہے تو اسی سے ہمیں محبت بھی ہونی چاہیے. یہ تقاضائے فطرت ہے. آپ دیکھیے، آپ خود جو ہے وہ آپ کے گھر میں بھی جب لوگ زندگی کرتے ہیں تو ماں باپ سے محبت اسی وجہ سے ہے کہ ماں باپ کے ذریعے سے پیدا ہوئے. تو آپ جب پیدا ہوئے ان سے تو محبت ہے، انہوں نے آپ کی پرورش کی، آپ کو کھلایا پلایا، چلنا سکھایا، اٹھنا بیٹھنا بتایا، تو آپ کو اور لگاؤ پیدا ہوا اور محبت ہوئی. تب اس سے اندازہ ہوا کہ جو پیدا کرتا ہے، جو تربیت کرتا ہے، اس سے محبت کرنا چاہیے. یہ فطرت میں ہے ہمارے. تو ظاہر ہے کہ سب سے بڑا پیدا کرنے والا تو وہ ہے. اگر وہ نظام ایسا نہ بناتا تو ماں باپ آپ کو پیدا بھی نہیں کر سکتے تھے. اس نے ہی ایسا خلق کیا اور بنایا ایسا نظام کہ ماں باپ نے ان کے واسطے سے آپ جو ہے وہ پیدا ہو گئے. ورنہ خالق تو وہ ہے، اصل تو وہ ہے. اور آج بھی دیکھ لیجئے، چاہے جتنا زور لگا دیں مگر پیدا نہیں کر پاتے. اصل قوت و اقتدار اسی کے پاس ہے. اتنی ترقی ہو جانے کے بعد بھی ابھی بھی محتاج ہیں، اس کے باوجود بھی محتاج ہیں. اور اسی لیے اللہ نے یہ چیزیں رکھ رکھی ہیں کہ کم سے کم کہیں نہ کہیں جا کے پھنسو تو پھر اللہ کو یاد کرو کہ اصلی خالق کون ہے، تاکہ تمہیں توجہ ہو کہ اصلی جو ہے وہ کوئی اور ہے. یہ سب جو ہیں یہ نقلی ہیں، یہ جو ہیں فصلی ہیں، یہ سب جو ہیں وقتی ہیں، یہ سب جو ہیں اسباب اللہ ہی نے فراہم کیا ہے. ایسا ہی ہے کہ جیسے آپ دھوپ لے رہے ہیں تو سورج بنایا اس نے، سورج سے دھوپ لے رہے ہیں. تو اصل جو ہے وہ دھوپ دینے والا خدا ہے، سورج نہیں ہے. تو اصل جو ہے وہ بارش ہوتی ہے بادلوں کے ذریعے سے، لیکن بادل بارش کرنے والے اصل نہیں ہیں. اصل جو ہے وہ اللہ ہے،
بار بار کہتا بھی ہے کبھی سوچتے بھی نہیں ہو تم دیکھتے بھی نہیں ہو تم مٹی ہم نے بنائی ہے تو یہ مٹی جو ہے اصل نہیں ہے بیجا کو اگانے میں اگر ہم چاہیں تو یہ اگا نہیں سکتی ہے اور دیکھ لیجئے جہاں چاہ لیتا ہے خدا بنجر ہو جاتا ہے پھر کوئی طاقت و قوت اور علم و ترقی اور سب جو ہے وہاں فیل ہو جاتی ہے ساری کوشش کر ڈالتے ہیں کہ اس کو جو ہے زرخیز بنائیں مگر نہیں کر پاتے ساری قوت صرف کر لیتے ہیں کہیں پہ کر لیتے ہیں بات اتنی سی ہے کہ جہاں کہیں ہو جاتا ہے یعنی خدا بھی کر دیتا ہے کہ اب یہ محنت کر رہا ہے تو کر دیں وہیں سے مس گائیڈ ہو جاتا ہے جیسے ہی خدا نے کیا وہ وہاں سے سمجھایا کہ تو ہو گیا بس وہیں سے شک و شبہات پیدا ہوئے اور اسی میں وہ امتحان لیتا ہے کہ تو نے مجھے مانا کتنا تھا اگر تجھ میں کوئی دم و درود تھا اس بات کا کہ یقین اور ایمان میری ذات پر بھروسہ توکل تو یہ بھی پتہ چل جائے گا جہاں کہیں اس نے روکا آپ کا ایمان متزلزل ہوا جہاں کہیں اس نے کر دیا تو بھی آپ مشکوک ہو گئے کہ تو ایسا ہی ہو گیا کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ پتھروں کے سامنے لوگ جھکتے ہیں اور کام ہو جاتا ہے جب کام ہو جاتا ہے تو وہ سمجھتے ہیں اس نے کیا ہے حالانکہ کیا اس نے تھا تو اس میں امتحان بھی لے لیتا ہے الغرض مقصد صرف یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کائنات میں کوئی ذات کار فرما نہیں ہے اصل خداوند متعال ہے اس کی ذات ہے واقعی وہی ہے حقیقی وہی ہے اور جب اسی نے بنایا اسی نے پیدا کیا اسی نے ڈھالا اسی نے تربیت کی تربیت بھی کرنا ہے اب آپ دیکھ لیجئے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک مرتبہ تربیت کے معنی یہ ہیں کہ آپ جو ہے آپ کے والد نے آپ کی انگلیاں پکڑی آپ کھڑے نہیں ہو پا رہے تھے سہارا دیا انگلیوں کا آپ کھڑے ہونے لگے پھر تھوڑے دیر ان کے اندر پکڑ کے چلانے لگے تو آپ چلنا نہیں جانتے تھے چلنے لگے ایک یہ تربیت ہے ایک تربیت یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ مالی ہیں خشو خاشاک آ جاتے ہیں درخت کے ادھر ادھر تو آپ صاف کرتے ہیں کہ کوئی چیز آنے نہ پائے تھالا بناتے ہیں کہ پانی جائے تاکہ اس کو پانی سے سیراب ہو یہ درخت بہتر نکل سکے لیکن انصاف سے بتائیے مٹی پھاڑ کر کے یہ درخت نکالنے میں آپ کا کوئی ہاتھ تھا یہ تو آپ نے نہیں کیا نا جب نکل آیا تو آپ نے ادھر ادھر کیا تو وہ بھی مربی ہے جو صفائی کر رہا ہے وہ بھی مربی ہے جو پانی دے رہا ہے اور اصلی مربی وہ ہے کہ جس نے اکھوا پھڑوا کر کے اور زمین سے اس درخت کو نکال دیا جو تم نہیں کر سکتے تھے وہ ہم نے کر دیا اور یہیں سے تم پہچان لو کہ تم میں ہم میں کیا فرق ہے تم کس طرح کے ہو ہم کس طرح کے ہیں تو اصل ذات اللہ کی ہے اب تربیت کا یہ مطلب ہے کہ اللہ مربی ہے وہ والا کہ جہاں تم کچھ نہیں کر سکتے ہو وہاں اللہ تربیت کرتا ہے اور مربی آپ وہ ہیں دوسرے والے مالی والے حیثیت سے بات سمجھ میں آ گئی نا اب کس لیے آپ جو ہے درخت کو نہ لمبا کر سکتے ہیں نہ درخت کو جو ہے اس میں جان ڈال سکتے ہیں نہ اس کے اندر پھل ڈال سکتے ہیں نہ اس کو پکا سکتے ہیں یہ آپ کے بس کا نہیں ہے یہ سارا کام جو ہے اللہ کرتا ہے فقط یہی کر سکتے ہیں کہ جو مصیبت آ رہی ہو درخت پر اس سے اس کو بچا لیں اگر کوئی حملہ کر رہا ہے کہ آ کے درخت کاٹ دے تو روک سکتے ہیں اگر جو ہے جھاڑیاں ہیں خشو خاشاک ہیں تو ان کو دور کر سکتے ہیں یہ ہے تربیت اسی معنوں میں رسول اللہ کے مربی حضرت ابو طالب ہیں اس معنوں میں نہیں ہے کہ
اللہ جو ہے وہ الگ ہے, رسول اللہ یہاں آئے تو ابو طالب نے ان کو چلنا سکھایا, ان کو کھانا کھانا سکھایا, ان کو اٹھنا بیٹھنا سکھایا. یہ تو خود وہ رسول کو دیکھ کے خود ہی سیکھ لے رہے تھے. تو جب یہ نہیں ہے تو پھر مربی کس بات کے ہیں؟ مربی اس بات کے ہیں جیسے مالی نے جھاڑیوں کو دور کیا تاکہ درخت کو آشیب نہ پہنچنے پائے, تکلیف نہ ہونے پائے, پانی پہنچایا تاکہ سینچا جا سکے. ویسے ہی ابو طالب نے کیا, جتنے موانع سامنے آتے رہے اپنی جان کی بازی لگا دی, جہاں سے نبی سیراب ہو رہے ہیں وہاں ان کو پہنچا دیا. یہ ہے تربیت, اس کے مربی ہیں ابو طالب. اب آپ دیکھ لیجئے جب اس کے مربی ہو گئے اس حیثیت سے اس معنی میں, تو اس کو ہم نے مربی کی لفظ استعمال کیا, اور اسی کو رب بھی کہتے ہیں. تربیت کرنے والا مربی زیادہ رساں ہے اس لیے ہمارے عوام کے لیے, ورنہ رب کے معنی بھی تربیت کرنے کے ہیں. رب حقیقی خدا ہے. ویسے ہی جیسے درخت کو نکالا اس نے, لیکن رب مجازی مالی ہے جس نے اس درخت کو وہ کیا کہ اس کے خش و خاشات سے بچایا. تو مطلب رب ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ دو قسم کے رب ہو گئے کہ نہیں ہو گئے؟ اب آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ رب صرف ایک ہی ہے؟ وہ تو حقیقی ہے, اس کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے اور نہ ہو سکتا ہے کوئی, وہ اصل ہے. اس کے بعد ہزاروں ہیں, ماں باپ آپ کے رب ہیں. اگر نہ ہوتے تو پیغمبر کو کیوں کہتا اللہ اور رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا؟ اے پیغمبر آپ ان سے کہیے, ان کو بتائیے کہ ہم دعا مانگتے ہیں. دعا کا طریقہ سکھا رہا ہے اللہ کہ اے پیغمبر آپ دعا مانگیے اور رب ارحمہما بارے اللہ, ان کے لیے رحمت نازل کر جنہوں نے ہمارے اوپر رحمت کیا ہے. کب کیا ہے؟ کما ربیانی صغیرا, جب بچپنے میں ہماری تربیت کر رہے تھے تو ہمارے اوپر ترحم کیا. اب کون تربیت کر رہا تھا؟ رسول اللہ کے باپ رسول اللہ کی ولادت سے پہلے دنیا سے چلے گئے, اور رسول اللہ کی ماں 5 سال کے سن میں چلی گئیں, اور رسول اللہ کے دادا 8 سال کے سن میں چلے گئے. اور تربیت کا سلسلہ جو ہے وہ کم سے کم 14 سال تک رہتا ہے. تو آپ بتائیے کس نے کی تربیت رسول اللہ کی؟ تو پوری تاریخ چھان ڈالیے, سوائے دو کے تیسرا نہ ملے گا. مردوں میں ابو طالب, عورتوں میں سنبھالنے والی فاطمہ بنت اسد. اب قرآن نے قیامت تک کے لیے انہی پہ رحمت کی دعا کرنے کو قرآن میں محفوظ کر دیا. اب کہا کہ ان کے لیے دعا کرو. اب تمہارا دل چاہے کافر سمجھو, دل چاہے مشرک سمجھو, اللہ جو ہے دعا کروا کے یہ بتا رہا ہے کہ تم ان کے محتاج ہو. انہوں نے تمہاری تربیت کی ہے اور دعا بھی کرنے کو کہا ہے, تو احسان یاد کر کے کرو. یہ نہیں کہا کہ ایسے ہی دعا کر دے یا اللہ ان پہ رحمت کر دے. نہیں, یہ نہیں کہا کہ یا اللہ ان پہ رحمت کر دے. کہا ایسے دعا کرو کہ یا اللہ ان پر رحمت ویسی کر جس طرح انہوں نے تربیت کے مقام پر ہمارے اوپر کیا ہے. اس کا مطلب احسان یاد کر کر کے دعا کرو. توجہ کریں آپ, جب رسول اللہ کو حکم ہے کہ احسان ابو طالب نہیں بھولنا, تب بتائیے مسلمان تو تابع و پیروکار اتباع کرنے والا رسول کا ہے. اب اگر وہ ابو طالب کے خلاف ہو جائے تو کس کا خلاف ہوا, کس کا مخالف ہوا, کس کا دشمن ہوا؟ اس لیے وہ مسکرا رہے بیٹھے کہ جو چاہے کر لو, اگر میری مخالفت کی تو رسالت کی مخالفت, اور اگر رسالت کی مخالفت کی تو خدا کی مخالفت. ابھی تو آپ علی دور ہیں, علی تو بہت بلند تر ہیں, ابو طالب ہیں ذریعہ اطاعت رسول. ایک صلوات پڑھیے محمد والے.
حضرت علی کا تو مقام آئے گا آہستہ آہستہ, لیکن پہلے تو دیکھ لیجئے, آپ کو صرف یہ بتانا ہے کہ یہ سلسلہ ہی ایسا ہے جیسا باپ ویسا ہی بیٹا. تو اب سلسلے وار سلسلہ چلنا چاہیے نا. تو باپ کی یہ حالت ہے کہ اللہ نے کہا کہ دیکھو تمہیں دعا کرنا ہے اور اس احسان کو یاد کر کر کے کرنا ہے. تب جتنی دفعہ رسول اللہ دعا کرتے رہے, یہ تو کوئی نہیں کہہ سکتا کہ نہیں کیا. ہے آپ کے پاس قوت و دم کہ کہیں کہ رسول اللہ نے دعا نہیں کیا. رسول اللہ حکم خدا کو ٹال تو نہیں سکتے ہیں. تو اللہ نے حکم دیا ہے, قل, اے پیغمبر آپ کہیں, رب ارحمہما, طریقہ سکھا رہا ہے. تو اب رسول اللہ جو ہیں وہ اللہ کے حکم کو نہ ٹال سکتے ہیں نہ انکار کر سکتے ہیں. اب رسول کے اوپر یہ ساری کہانیاں جو ہیں, ہم درس پڑھاتے ہیں تو وہاں کہتے ہیں کہ امر جو ہے وہ صیغہ امر کا ہے, امر جو ہے وہ وجوب پر حکم جو ہے اللہ کا وہ دلالت کرتا ہے کہ یہ واجب ہے. تب وہاں اللہ نے جب کہا کہ قول, تو یہ امر ہے یعنی کہو. تب یہ جو ہے وہ واجب ہو گیا رسول اللہ پہ. اللہ نے رسول پر واجب کر دیا کہ ہر وقت چاہیں آپ, کوئی معین بھی نہیں کیا کہ کب اور کس وقت. جب کوئی ٹائم معین نہیں ہے تو کم سے کم جس چیز کا ٹائم معین نہ ہو تو کم سے کم اتنا تو تصور کرو کہ ہر نماز کے بعد تو کم سے کم دعا کرتے ہی رہے ہوں گے. یا اور اگر سیدھا کر دو تو یہ کہہ سکتے ہو کہ جب خدا کو یاد کیا. بات سمجھو میں کیا کہہ رہا ہوں. اللہ کہہ رہا ہے جب خدا کو یاد کرنا ابو طالب کے لیے دعا کرنا. اب بتائیے, آپ رسول کے اوپر بھی واجب کر دیا, تم ابھی یہی ڈھونڈ رہے ہو کہ ان کا ذکر آئے کہ نہ آئے, ان کا ذکر آئے کہ نہ آئے. اللہ نے اپنے ذکر کے ساتھ ابو طالب کا ذکر ملا دیا. اگر تمہیں احسان ماننا ہے اور تمہیں یہ احسان کو جتانا ہے تو تمہیں چاہیے کہ ہر وقت دعا کرو, کم سے کم جب اللہ کو یاد کرو. اللہ کی طرف متوجہ ہو تو اس کی نعمتوں کے اوپر جیسے ہی توجہ ہوئی ویسے ہی اس کی نعمتوں کے ساتھ ساتھ یہ اسباب نعمت کیا کیا تھے. اسباب نعمت میں ایک ابو طالب ہیں جنہوں نے اپنے جان کی بازی لگا دی 40 سال تک. ہم نے تو آپ کو 14 ہی بتایا, نظام تو 14 ہی ہے, مگر مورخین نے لکھا 40 سال تک پالتے رہے رسول اللہ کو. اب آپ سوچ لیجئے 40 سال تک رسول اللہ کے محافظ رہے, 1-2 سال نہیں. اور محافظت اس طرح کی کہ کائنات میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو انکار کر دے. سبھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ابو طالب نہ ہوتے تو دین کی دیوار محکم نہ ہوتی, اگر ابو طالب نہ ہوتے تو یہ مذہب آگے نہیں بڑھ سکتا تھا, اگر ابو طالب نہ ہوتے تو یہ مذہب مستحکم اور محکم نہیں ہو سکتا تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایمان, یہ اسلام, یہ مذہب, یہ قانون جسے رسول اللہ لے آئے اور جسے رسول اللہ پھیلائے, یہ سب جو ہے اس کی بنیاد رکھنے میں سراسر سارا ہاتھ حضرت ابو طالب کا ہے. اگر وہ نہ کرتے تو نہ ہوتا. سارے مورخین لکھ رہے ہیں اتنا تسلیم ہو گیا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی بنیاد رکھنے میں حضرت ابو طالب ہیں, اسی لیے ہم ان کو بانی ایمان کہتے ہیں. ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد, وہ بانی ایمان ہے. اب رسول اللہ نے یہ خود فرمایا کہ من سن سنتن حسنا, جو شخص کوئی نیک سنت کو قائم کرے اور اس کے بعد اس پر دنیا چلے, اسی سنت کو بجا لائے, تو جب تک یہ سنت رہے گی اور لوگ بجا لاتے رہیں گے, اللہ سارا ثواب جو لوگوں کو دے گا وہ الگ ہے, سب کا ثواب سمٹ کر کے اس سنت کو قائم کرنے والے کے ریکارڈ میں اور اس کے ہی اکاؤنٹ میں ڈالے گا. تب جب اسلام کی بنیاد میں سارا ہاتھ ابو طالب کا ہے, تب قیامت تک دین اسلام پہ چلنے والوں کے جتنے ثواب ہیں
سارے ثواب سمٹ کے ابو طالب کے خاتے میں آئے. ہو گیا نا. یہ وہ مطلب تھا کہ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام جب خطبہ دے رہے تھے کوفے میں تو ایک شخص نے کھڑے ہو کے کہا یا علی آپ کا تو مقام بہت بلند ہے لیکن کیا کریں مجبوری ہے, آپ کے والد جو ہیں ان کا مقام بہت ہی بڑی خدمت کی انہوں نے مگر وہ جہنم جائیں گے. تو آپ نے کہا چپ ہو جا تیرے منہ میں خاک ہو, اگر میرے باپ کے ایمان کو خدا تولے گا حشر کے دن تو ساری کائنات کا ایمان ایک پلے میں اور ابو طالب کا ایمان ایک پلے میں, اس کے باوجود ابو طالب کا ایمان وزنی تر رہے گا. ایک خلوات پڑھے محمد والوں. ظاہر ہے کہ آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ میں نے ابتدائے کلام میں بتا دیا کہ تربیت کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انہوں نے ان کو چلنا سکھایا, اٹھنا سکھایا, بیٹھنا سکھایا. جو مطلب تھا واضح کر دیا, روشن ہو گیا. تو آپ چلنا سکھانے کی ضرورت نہیں تھی, کھانا کھانے کے طریقہ بتانے کی ضرورت نہیں تھی, لباس پہننے اور پہنانے کے طریقوں کو بتانے کی ضرورت نہیں تھی. بلکہ اگر ان کو دیکھا جو طریقہ تو آپ نے فوراً کہا کہ یہ نشانی جو ہے یہ تو الگ قسم کی دکھائی دیتی ہے, اس لیے کہ کوئی بچہ اس طرح نہ چلتا ہے, نہ اس طرح بیٹھتا ہے, نہ اس طرح سوتا ہے, نہ اس طرح اٹھتا ہے, نہ اس عمر میں سجدہ کرتا ہے. تو یہ بچہ جو ہے عام نہیں ہے, یہ بچہ خاص ہے. اب جب خاص ہے تو خاصیت اس کی کیا ہے؟ توجہ کر رہے ہیں آپ. آپ پوچھ رہے ہیں کہ ایمان کی دلیل کیا ہے. آپ یہ دیکھیے رسالت کا اعلان 40 سال پہ ہوگا لیکن ابھی بچپنے میں آغوش میں لوری دے رہے ہیں اور لوری کی حالت میں علامتیں پہچان کے رسالت کی تصدیق کرتے جا رہے ہیں. تو سب مومن 40 سال کے بعد ہوں گے. ابو طالب مومن ولادت ہی سے ہے. تو تم جب 40 سال میں کلمہ پڑھو گے تو مسلمان بنو گے. وہ تو کلمہ پڑھے پڑھائے ہیں, لوری میں کلمہ سنا رہے ہیں اور دونوں چچا بھتیجے بات کر رہے ہیں. تو آپ دیکھ لیے اندازہ یہ ہے اور آپ اس سے تصور کیجئے کہ آپ کا مقام کتنا بلند ہے. ایک بات اور یاد رکھ لیجئے, اگر دو فکریں آپس میں نہ ملتی ہوں تو کبھی اتحاد نہیں ہو سکتا. آپ دنیا میں چاہے اتنا زور لگائیے منافقت اور ہے, اتحاد اور ہے. اتحاد میں توازن افکار ضروری ہے اور مدارات الگ چیز ہے. مدارات یہ کہ ہماری فکر آپ سے نہیں مل رہی ہے لیکن اس کا یہ مطلب تھوڑی نہ ہے کہ ڈنڈے لے کے ہم آپ کو پیٹنے لگیں یا آپ ہمیں پیٹنے لگیں. فکر نہیں مل رہی ہے. مل گئے آپ تو پوچھ بھی لیے حال کیا ہے آپ کے, بات کتنا دن بھر ہم کرتے رہتے ہیں, کیا ساری دنیا سے ہم لڑتے پھرتے ہیں کہ بھائی یہ جو ہے ہماری فکر نہیں مل رہی, میرے فکر کا نہیں ہے. کیا ہم ڈنڈا دکھاتے پھرتے ہیں اس کو, رکھتے پھرتے ہیں اس سے؟ نہیں, جب ملتا ہے تو ملتے ہیں. یہ ہے مدارات, ملنا جلنا, ایک دوسرے سے بات چیت کرنا, اسے مدارات کہتے ہیں. لیکن ہم آہنگی جب تک فکری نہ ہو اس وقت تک اتحاد نہیں ہو سکتا ہے نا. یہ بات طے اپنی ہے پہ. اور یہ نفسیاتی ہے, نفسیاتی علماء اس بات کو اقرار کرتے ہیں. اسی وقت جو ہے جب تک کہ ذہنی افکار نہ ملتے ہوں ایک نہیں ہو سکتے. اب آپ کہیں دکھائیے کہ رسول اللہ نے جو جو بھی اعلان کیا ابو طالب نے کوئی مخالفت کی ہو, کہیں آپ دکھائیے. ہے نہیں ہے نا. آپ خود اعتراف کر رہے ہو کہ بلکہ کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں
کہ نہیں جو کوئی مخالفت کر رہا ہے اسے کہہ رہے خاموش ہو جا ورنہ یہیں پہ دیکھ لینا تیری حالت خراب ہو جائے گی اور ان سے کہتے ہیں پکڑ بھی لیا ہے کہ اب یہ میں نے پکڑ کے کھینچ کے ادھر بیٹھا لیا جو کہنا چاہتے ہیں کہیے ہے نا تو یہ تو اعلان عملی بھی ہے کہ ہمارے ان کے افکار مل رہے ہیں تب دو حالتیں خالی نہیں یا رسول اللہ کے افکار ابو طالب سے مل رہے تھے اور یا ابو طالب کے افکار رسول اللہ سے مل رہے تھے اگر ابو طالب کے افکار رسول اللہ سے مل رہے تھے تو مومن ہو گئے بات سمجھ رہے ہیں آپ اور اگر رسول اللہ کے مل رہے تھے ابو طالب سے تو جو چاہے ابو طالب کو کہو جو ابو طالب ہیں وہی رسول اللہ ہو جائیں گے ایک صلوات پر یہ محمد والے محمد اب آپ دادا لگا لیں کہ کون کیا ہے ہماری جرات و ہمت نہیں ہے اس لیے اپنے جرات و ہمت سے پیچھے ہٹ کر کے بولتے ہیں کہ بہرحال افکار ایک تو تھے جس میں تسلیم ہے ہر جو ہے وہ شخص اپنے طور پر تسلیم کیے بیٹھا ہے مورخ ہر مورخ لکھتا ہے تو جب افکار ایک ہیں تو ظاہر ہے کہ ہم چونکہ نیچے آتے ہیں اس لیے رسول اللہ کے پیروکار تھے رسول اللہ کے متبع تھے حکم کے معنی ہر وقت جب حکم آتا تھا آپ کا تو اس پر عمل کرتے تھے ہماری جرات نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ نہیں رسول اللہ ان کے پیروکار تھے مگر کیا کریں گے آپ تربیت کے بھی مسائل ہیں اللہ جو ہے وہ تربیت کے لیے بتایا نا ابھی تو اگر تحفظ کرنے آئے آپ اور اس کو بچا رہے ہیں دشمن سے تو اگر آپ کہیں گے کہ ادھر نہ آنا اس لیے کہ دشمن ہے تو وہ نہ مانے تو مارا جائے اور اگر مان لے تو پیروکار ہو گیا کہ نہیں ہو گیا توجہ کریں آپ اب ظاہر ہے کہ ایسا پیروکار کی جو سب سے بڑا متقی ہو پرہیزگار ہو ایسا اگر کوئی آدمی ہو اور کسی کم آدمی کی پیروی کرے تو لوگ جو ہیں نگاہ نیچی کر کے دیکھیں گے تو آپ چاہیے یہ کہ کم سے کم اگر بلند نہیں ہے تو برابر کا تو ہو ابھی تک تو تم ایمان ڈھونڈ رہے تھے ہم تمہیں لا کے یہاں کھڑا کر دیا کہ بتاؤ ابو طالب اور رسول اللہ میں کون کم ہے کون زیادہ ہے ڈھونڈ کے بتانا مجھے دکھانا مجھے اور دلیل تمہیں دیتا ہوں پورا قرآن چھان ڈالو کہیں پر اللہ نے نہیں کہا کہ ابراہیم تو نے بڑا نیک کام کیا تو نے نہیں کیا میں نے کیا ہے پورا قرآن اٹھا کے چھان ڈالیے کہیں نہیں کہا کہ موسیٰ تو نے اتنی زحمتیں اٹھائیں تو نے نہیں کیا میں نے کیا ہے یہ ضرور کہا ہے کہ تو جو کر رہا ہے میں دیکھ رہا ہوں لیکن یہ نہیں کہا کہ تو نے کیا ہے نو تو نے اتنی زحمتیں اٹھائیں تو نے نہیں کیا میں نے کیا ہے کیا کرتا رہا میں دیکھ رہا ہوں مددگار بھی ہوں آپ دیکھ لیجئے یہ انبیاء اول العزم ہیں ان کی بھی گارنٹی نہیں لی کہ تو نے کیا ہے تو نے نہیں کیا میں نے کیا ہے لیکن صرف گارنٹی کس کے لیے رسول اللہ کی کہا آپ نے کنکنیاں نہیں پھینکی ہیں میں نے پھینکی ہے آپ کا ہاتھ نہیں ہے یہ میرا ہاتھ ہے نا تو معلوم یہ ہو گیا کہ ان تمام انبیاء سے پیغمبر کا مرتبہ اونچا ہے تبھی تو اللہ نے اپنا لیا ان کے فیل کو کہا میرا فیل ہے تم نے نہیں کیا میں نے کیا ہے تم نے نہیں پھینکا میں نے پھینکا ہے اب تعریف ڈھونڈ لیجئے تفسیر ڈھونڈ لیجئے پورے قرآن میں سوائے رسول اللہ کے کسی کو نہیں کہا اگر کہا ہے تو صرف ابو طالب کو کہا ہے اب قرآن ڈھونڈ لیجئے قرآن کہہ رہا ہے علم یجد کے یتیم انفاوا آپ یتیم ہو گئے تو مدد میں نے نہیں کی تھی اب مورخین نہیں لکھتے اللہ کیا وہاں سے آئے گا مدد کرنے کے لیے اب سب نے لکھا کہ ابو طالب نے کی تھی تو رسول کے برابر ہو گئے کہ نہیں ہو گئے توجہ کر رہے ہیں آپ جس عمل کو اللہ نے رسول کا اپنا عمل بتایا اسی تاریخ قرآن نے ابو طالب کے عمل کو اپنا عمل بتایا یہ ہے باپ توجہ رکھے ہیں آپ ایک ہی عمل رسول کا اللہ نے گارنٹی لی بات تمام ہو گئی ایک کنکری پھینکنے کو کہا ہے
ہر دفعہ کے تھوڑی نہیں کہا ہے کہ تو یہ کر رہا ہے تو گویا میں کر رہا ہوں, لیکن ایک ہی دفعہ کنکڑی پھینکی تھی, دس دفعہ تو نہیں پھینکی. تو اللہ نے ایک ہی دفعہ لیا نا, ابو طالب کا بھی ایک ہی دفعہ لیا, توجہ کرے آپ. لیکن اب یہ اپنے اپنی تقدیر کی بات ہے. آپ جو ہے رسول اللہ کے یہاں ایک ہی مرتبہ اگر اللہ نے کہہ دیا کہ یہ ہم نے کیا ہے تم نے نہیں کیا, تو وزن قائم ہو گیا کہ یہ جو ہے اللہ کر رہا ہے, اور اس کا ہر فعل اللہ کا فعل ہے. کہہ دیا تم نے نہیں کہا ہم نے کہا ہے, تب وزن قائم ہو گیا کہ اس کا ہر قول اللہ کا قول ہے. اب کسی کو شک ہی نہیں, شبہ ہی نہیں ہے. اب اگر شک کرے تو وہ اللہ میں کر رہا ہے, اور جو اللہ میں شک کرے وہ مومن نہیں ہوتا ہے. تو بھائی سمجھ میں آ رہا ہے نا آپ کے, جو رسول اللہ کریں وہ سب فعل اللہ کا ہے. اگر جنگ کا حکم دیں تو اللہ کا ہے, اگر جنگ سے روک دیں تو اللہ کا ہے. جو جنگ میں نہ جائے اللہ کی مخالفت کر رہا ہے, اور جو جنگ سے روکنے پہ نہ رکے لڑنے کو تیار ہو جائے تو پھر اللہ کی مخالفت کر رہا ہے. تو آپ سمجھ آئے کہ رسول اللہ کی مخالفت نہیں اللہ کی ہے, ان کا ہر فعل ہر قول اللہ کا ہے. تو آپ ظاہر ہے کہ ایک ہی کام اگر معیار بنا دیا, یہاں پہ آپ دیکھ لیجئے ایک ایک جو ہے اگر کہے تو ہو سکتا ہے شک پیدا ہو سکتا ہے کہ وہ جو کہا تھا اس میں اللہ کا تھا, لیکن ابھی جو کیا رسول اللہ نے اس میں نہیں ہے. اسی لیے بہت سے سہو نسیان کے بھی قائل ہو گئے, ان کا جب تک حکم بھیج رہے ہیں تب تک تو معصوم ہیں, اس کے بعد معصوم نہیں ہے. یہ آیا کہاں سے؟ جہاں شک پیدا ہوا. توجہ کر رہے ہیں میری بات پر, توجہ رکھیے گا. میں آرام آرام سمجھا سمجھا کے کہنا چاہتا ہوں, اور آپ اس کا لطف لیجئے اور آپ اپنے عقیدے کو محکم کیجئے. اب آپ سوچئے کہ اللہ نے تو بتا دیا کہ اس کا ہر فعل میرا ہے, ہر کام اس کا میرا ہے, ہر قول اس کا میرا ہے, تب شک نہیں کرنا چاہیے. مگر جہاں شک آیا کہ جو کہا تھا وہ والا تھا, اس کے علاوہ والا نہیں تھا, تو جہاں شک کیا وہاں سہو کا قائل ہو گیا. نسیان کا ہو سکتا ہے بھول گئے ہوں, ہو سکتا ہے ان کو سہو ہو گیا ہو, اللہ نے نہ کہا ہو کہ تو نے سہو کروا دیا. رسول اللہ پڑھ رہے ہیں آیتیں, وہ کہہ رہے ہیں یہ آیت تھی ہی نہیں, یہ تو شیطان لے آیا تھا, اسے زبان رسول پر جاری کر دیا. تب شک کر لیا نہ کر لیا, تب اس کو بار بار ظاہر ہے اللہ ایسی ضمانت لے کہ جس میں شک نہ ہونے پائے, ہر فعل ہر قول ایسا ہو جائے کہ آپ گنجائش ہی نہ رہے. کیوں؟ اس لیے کہ تجربے کاری تو یہی ہے نا, کہ ہم نے رسول کو اس منزل پہ لا کے رکھا اور سب کچھ کیا, مگر پھر بھی مومن جو ہے پھسلا جا رہا ہے, ایمان لانے کے بعد پھر بھی شک میں چلا جا رہا ہے, پھر شبہ کرتا جا رہا ہے. نبی کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ ہمیں صلح کرنا ہے, اور مومن جو ہے وہ کہہ رہا ہے ہمیں جنگ کرنا ہے. تو پھسل رہا ہے نا, ایمان سے دور ہو رہا ہے نا. تو اب اللہ نے کہا اگر اگلے کی گارنٹی لی تو اب میں ایک کی نہیں لوں گا, سارے فیل کی لے لوں گا, سارے قول کی لے لوں گا. اب اس کا تو لے چکا بیچارے کا, لیکن اگلے کی, تاکہ قیامت تک کسی کو شک پیدا ہی نہ ہو. توجہ کریے آپ, رسول اللہ کے ایک فیل اور ایک قول کی گارنٹی لینی, ایک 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 ہی کے ایک دفعہ. لیکن قول کہاں سے آتا ہے؟ زبان سے. بولتے ہیں نا, بول رہے ہیں ہم, اگر یہ زبان نہ چلے تو نہ بول, یہاں سے قول آتا ہے. اور فیل کہاں سے آتا ہے؟ اعضاء و جوارح سے, ہاتھ پیر سے. یہ نہ چلے تو عمل نہ ہو. لیکن اسے چلاتا کون ہے؟ میں بولتے بولتے ٹھہر بھی سکتا ہوں کہ نہیں, خاموش ہو جاؤں, تو کون سی چیز جو ہے روک دی مجھے بولنے سے, اور جو بول رہا ہوں کون سی چیز مجھے بلوا رہی ہے؟ اس کا مطلب کوئی ہے اندر جو میرے بولنے کو بھی روکتا ہے اور مجھے بلواتا بھی ہے, میرے چلنے کو بھی روکتا ہے مجھے چلواتا بھی ہے, میرے ہاتھ کی حرکت کو بھی روکتا ہے اور پھر ہاتھ کی حرکت کرواتا بھی ہے. جو چیز اور طاقت اندر ہے اس کا نام ہے نفس. توجہ کرو میری بات پر, یہ ہے نفس. اور نفس جو ہے پورے باڈی پر کنٹرول کیے, زبان بھی چلتی اسی کی وجہ سے, آنکھیں بھی دیکھ رہی ہیں اسی کی وجہ سے. جیسے ہی اس نے نفس نے نہیں چاہا دیکھے چہرہ مڑ جاتا ہے, جیسے ہی اس نے چاہا کہ نہ بولے خاموش ہو جاتا ہے,
جیسے ہی چاند نہ سنے آپ بکتے رہی بکتے رہیے, ہمیں کچھ نہیں سنائی دیتا. تو معلوم نفس ہے جو کنٹرول کر رہا ہے. تو اب جتنی دفعہ سنے گا نفس کے ذریعے سے, جتنی دفعہ بولے گا نفس کے ذریعے سے, جتنی دفعہ کرے گا نفس کے ذریعے سے. تو جو کیا آپ نے رسول کے نفس کی گارنٹی نہیں لی, آپ دیکھ لیجئے. لیکن علی کو شب ہجرت بستر پہ لٹا کے اس نے کہا کہ یہ نفس کو میں خریدتا ہوں اپنی مرضی کے بدلے. صلوات علی محمد. ایک بات یہ بھی یاد رکھیے, آپ پورا قرآن چھان ڈالیے, کہیں اگر ملے گا تو لائیے گا, مجھے دکھائیے گا کہ یہاں پر اللہ نے کہا ہے کہ تیرا نفس نہیں ہے, یہ میرا نفس ہے. آپ میں قرآن ہی کا حوالہ دے رہا ہوں, حدیث حدیث اپنا رکھے رہیے اگر ہے تو, اگر وہ بھی نہیں ہے آپ ڈھونڈ کے لائیے کہ اللہ نے کہا ہو رسول اللہ کو کہ تیرا نفس میرا نفس ہے. اچھا یہ تو جب چاہے کسی کو بھی کہہ سکتا ہے, کس لیے کسی کی ملکیت ہے, بنایا ہے اس نے. شروع ہی یہیں سے کیا ہم نے آپ کے سامنے گفتگو کہ مالک وہی ہے خالق وہی ہے, تو سب اسی کے ہاتھ میں ہے نا. تو جب اس کا ہے تو جس کو چاہے کہہ دے کہ تیرا میرا ہے اور میرا تیرا ہے نا, لیکن نہیں کہا. اور یہاں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ تیرا میرا ہے, تیرے میرے کی بات ہی نہیں ہے. اللہ نے کہا میں نے خریدا ہے, یہ تیرا میرا نہیں, زبردستی قبضہ نہیں ہے, اختیار سے میں خرید رہا ہوں اور تو نے بیچا ہے, اور دونوں طرف اختیار ہے. اس کو اختیار ہے نفس بیچنے کا, اس کو اختیار ہے اپنی رضایت دینے کا. اللہ اکبر. اب دیکھیے ہر ایک کے اپنے اپنے طریقے ہوتے ہیں. اب میرا طریقہ ایسے ہی, یہ بات لاجیکل ہے, تھوڑا وقت لگے گا مگر ہلائے نہیں ہلے گا, یہ آپ سمجھ لیجئے. تو نفس کی گارنٹی ہو گئی نا, اب جب خرید لیا تو وہ اس کا نفس ہو گیا. اب یہ تھوڑی نہیں کیا کہ نکال کے کلیجے سے اپنے اندر رکھ لیا, اس کو رکھنا نہیں ہے, یہ اعتبار بتا دیا کہ یہ نفس اب میرا ہو گیا. اور نفس مرکز ہے ہر چیز کا, تو اب جب یہ چاہے کوئی چیز تو یہ نہیں چاہ رہا میں چاہ رہا ہوں, بات سمجھ میں آئی نا. اب یہ نہیں چاہ رہا میں چاہ رہا ہوں, چاہنے کو عربی میں کیا کہتے ہیں, مشیت. جب یہ چاہے تو یہ نہیں میں چاہ رہا ہوں, یہ معنوں میں کہا نحنو مشیت اللہ, ہم اللہ کی مشیت ہیں, ہم اللہ کی مشیت ہیں. اور ڈھمکے کی چوٹ پہ ہیں, آپ کو برا لگے اچھا لگے دل ملائیے, ہم اللہ کی مشیت ہیں. اس لیے ہیں ڈھمکے کی چوٹ پر کہ اس نے خرید لیا اور ہمارا قبضہ ہو گیا. اب آپ چاہے جتنا تل ملائیے چاہے جتنا پریشان ہوئیے, تو مسئلہ اس کا نہیں ہے کہ آپ بیٹھ گئے ممبر پہ کہ یہ بیٹھ گئے ممبر پہ, آپ بیٹھ گئے تخت پہ کہ وہ بیٹھ گئے تخت پہ. مسئلہ اس کا ہے کہ جو مرضی پروردگار کا مالک ہے وہ نمائندہ خدا ہے. تخت پہ بیٹھنے والا ممبر پہ بیٹھنے والا مالک نہیں ہے. اور یہیں سے بتا بھی دیا کہ کون ہے کون نہیں ہے, جو مرضی کا مالک ہے وہ محتاج نہیں. اور جو زبردستی بیٹھا وہ گام گام پہ کہہ رہا ہے کہ لولا علی لہلکا. صلوات علی محمد وعلی محمد. لہذا آپ ملاحظہ کریں, یہ وہ ذات ہے کہ جی اس کی عظمت یہ ہے. ایک بات اور بہت اہم ہے جو کہہ رہا ہوں, اس پر غور کیجئے گا فکر کیجئے گا, کہ جس کی عظمت یہ ہے کہ اللہ نے نفس خرید لیا اور یہ نفس اللہ کا ہو گیا. اب آج سے نفس اللہ ہے, نفس بھی اللہ نے لے لیا. مگر پورے قرآن میں کہیں نہیں آیا
کہ رسول اللہ کو کہو کہ تمہارا نفس میرا ہے. اگر میں قائل ہو جاتا ہوں تو ہم احترام رسول میں ہو جاتے ہیں, لیکن نہیں, دلیل چاہیے. احترام کیا ہے بھائی, ہم کو دلیل بھی تو چاہیے کہ نفس کو اطمینان پیدا ہو. خالی احترام احترام کی بات کرنے سے کیا حاصل ہے؟ تو اب بس ایک ہی دو راستے ہیں, ایک ہی دو راستہ ہے کہ جس سے ہم مانیں کہ رسول کا بھی نفس اللہ کا نفس ہے. تو ایک ہی راستہ ہے جسے اللہ کے رسول نے خود ہی کہا ہے کہ یا علی انا وانتا من نور واحد, ہم دونوں ایک ہی نور کے دو حصے ہیں, تو جو تم ہو وہی ہم ہیں, جو ہم ہیں وہی تم ہو. ہو گیا نا؟ اب اسی بات کو سمجھ میں آیا. آپ کو میں بہت سوچتا تھا, بہت غور کرتا تھا, بڑی فکر میں تھا کہ بھائی جب ہائی چیز ہو گئی, کسی نے لے لیا, کسی کی چیز ہو گئی, تب اپنا قرار دینا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تو یہ اعتبار قائم کرنے کے لیے کہ قیامت تک آپ کے دل میں خلش نہ رہ جائے کہ صرف علی ہی کا نفس ہے, اللہ نے رسول اللہ کو نفس نہیں اپنا بنایا. تو کہا بناؤں گا, توجہ رکھیے گا آپ, لیکن ایک ذریعے سے بناؤں گا, اس میں بھی ذریعہ علی کو قرار دیا. ارے اللہ, علی کا نفس ڈائریکٹ خرید لیا, توجہ کریں آپ. لیکن رسول کو اپنا نفس جب بنا رہا ہے تو علی کو ذریعہ بنایا کب؟ جب مباہلہ آیا تو کہا تم اپنے بچوں کو لاؤ, ہم اپنے بچوں کو لاتے ہیں, تم اپنی عورتوں کو لاؤ, ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں, تم اپنے نفسوں کو لاؤ, ہم اپنے نفس کو لاتے ہیں. صلوات کریں محمد والے. تب یہ ہو گئے نفس رسول. اب یہ ہو گئے نفس رسول. علی نفس رسول بھی ہو گئے, نفس خدا بھی تھے, نفس رسول ہو گئے, اور رسول بھی نفس علی ہو گئے. اس لیے کہ اس میں یہ نہیں کہا کہ اس کے بدلے اور اس کے بدلے, توجہ رکھنا بات پر. وہاں تو کہا کہ رضایت کے بدلے, یہاں ادلا بدلا ہے ہی نہیں. بات سمجھو میں کیا کہہ رہا ہوں. ادلا بدلا جب آیا تو دو کا تصور ہے, جب ادلا بدلا ہے ہی نہیں تو ایک ہی ہے. جب ایک ہے جسے وہ کہتے ہیں وحدت, توجہ ہوئی بات, یہی ہے مساوات. جو نبی ہیں وہی علی ہیں, جو علی ہیں وہی نبی ہیں, جو ان کا نفس وہی ان کا نفس, جو ان کا نفس وہی ان کا نفس. ورنہ دکھاؤ میدان جنگ میں کبھی نبی نے تلوار چلائی ہو, دکھاؤ مجھے قرآن چھان ڈالنا, حدیثیں چھان ڈالنا, تاریخیں اٹھا کے دکھاؤ کہ کہیں نبی تلوار لے کے پل پڑے ہوں, کہیں نبی جہاد کرنے کے لیے تلوار اٹھائی ہو. مگر ہر جگہ اللہ نے نبی سے کہا جاہد الکفار والمشرکین, آپ جہاد کیجئے. تو بتائیے رسول اللہ نے کتنی تلوار چلائی. اب اگر نہ کرے تو اللہ کی مخالفت, اور نبی مخالفت کر نہیں سکتا. توجہ کرو میری بات پہ, تاریخ میں نہیں لکھا کہ کہیں کیا ہو. جہاں جہاں جاہد الکفار والمشرکین, جہاں جہاں حکم نبی کو آیا علی جہاد کرتے رہے. توجہ ہوئی بات ہی, کیوں کرتے رہے؟ ہو گئی نا توجہ آپ کو, کیوں کرتے رہے؟ اب یہ کر رہے ہیں ان کی جگہ پہ. اگر جگہ پہ تو یہ الگ وہ الگ, توجہ کرو میری بات پر. اب یہ جگہ پہ نہیں کر رہے, نفس نبی کر رہا ہے, یعنی نبی کر رہے ہیں. تو اب جو کچھ بھی علی کر رہے ہیں وہ سب نبی کر رہے ہیں. ارے اللہ, کتنے آہستہ سے لا کے سمجھایا. جو علی کر رہے ہیں وہ خدا کر رہا ہے, جو علی کر رہے ہیں وہ نبی کر رہا ہے. تمہارا جتنا دل چاہے جیسا ویسے ہو جاؤ. جو کر رہے ہیں علی وہ علی نہیں نبی کر رہے ہیں, اور جو علی کر رہے ہیں وہ خدا کر رہا ہے. اب تو سمجھ میں آ گیا نا, جو کہتے ہیں کہ جس نے علی کو ہٹایا
نہ نبی ملا نہ خدا ملا. اور جس نے علی کو پکڑا نبی بھی ملا خدا بھی ملا. ہو گیا نا سب کچھ ہو گیا. سلوات پڑھیے محمد والے محمد. آپ سمجھیے آپ اس وجہ سے اللہ کے رسول کو حکم آیا کہ نہیں تین دفعہ کہ اب آپ کو اعلان کرنا ہی پڑے گا. اب سمجھ میں آیا تب ہاتھوں پہ اٹھایا من کنت مولا فہذا علی مولا. نفس خدا بھی نفس رسول بھی. اب کس طرح سے بتائیں محبوب خدا بھی ہو گئے اور محبوب رسول بھی ہو گئے. اس لیے کہ کچھ ہو یا نہ ہو آپ اپنے نفس کو تو پیار کریں گے نا. ویسے ہی پوچھ رہا ہوں آپ کو اپنا نفس پیارا ہے کہ نہیں ہے. آپ ممکن ہے بیوی سے وقتی پیار کرتے ہوں لیکن اپنا نفس تو پیارا ہے نا. جیسے ہی جان پہ بن پڑتی ہے سوچتا ہے کوئی اور چلا جائے میں بچ جاؤں. تو بچنا دلیل ہے نا کہ میں اپنے نفس سے پیار کرتا ہوں. آپ سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں. مولا علی سے محبت اللہ کر رہا ہے تو علی سے تھوڑن کر رہا ہے. توجہ کرو وہ اپنے نفس سے کر رہا ہے. مولا علی سے محبت رسول اللہ کر رہے تو علی سے تھوڑن کر رہے ہیں اپنے نفس سے کر رہے ہیں. اللہ اکبر. تب اللہ اور رسول دونوں محبت کر رہے ہیں. اللہ دیکھے آپ کتنی عظمت بڑھا دی اللہ نے کہ نبی سے محبت کرنے کے لیے کہیں نہیں آیا لیکن علی سے محبت خدا کی محبت بن گئی. علی سے محبت نبی کی محبت بن گئی. تب کا کچھ نہیں کر رہا کم سے کم محبت ہی کر لو. تو اللہ سے بھی محبت ہوگی نبی سے بھی محبت ہوگی. اب اگر تم کو یہ کہا جائے کہ تم مومن و مسلمان ہو اس شرط پر کہ اللہ سے محبت کرتے ہو توجہ کریں آپ تو اللہ تو دکھائی دے نہیں رہا. تو آپ کوئی معیار ہونا چاہیے نا کہ جس کے ذریعے سے سمجھ سکے کہ اللہ کی محبت ہے اس کے دل میں. تو اسی معیار کا نام علی ابن ابی طالب ہے. علی سے محبت اللہ کی محبت. اب اسی کو پلٹ دیجئے علی سے نفرت اللہ سے نفرت ہے نا. علی سے نفرت اللہ سے نفرت رسول سے نفرت اللہ سے نفرت. اب علی سے نفرت رسول سے نفرت. اب بھی آپ کو دعویٰ ہے علی سے بغض ہے اور رسول سے محبت. میری بات تو سمجھو بات تو سمجھو پہلے غور تو کرو کہ تم علی سے بغض رکھتے رکھتی جو بھی ہے. ارے اللہ تم علی سے بغض اور نبی کے محبوب نبی سے محبت کیسے ہو سکتا ہے. آپ کا یہ بغض کی اما بغض نہ ہوتا تو میدان میں کیسے آ گئے. بغض بتا رہا ہے کہ میدان میں آ کر کے کہ بغض ہے. تمام مورخین کو چھان ڈالیے سب لکھتے ہیں اہل سنت شیعہ صاحب جو ہیں جو باتیں ہیں وہ چھپا تو سکتے نہیں. حق بولنا سیکھو حق پہ پردہ نہ ڈالو. وہ قابل تعریف ہیں جو دشمن علی ہیں مگر حق بولتے ہیں. سمجھے نا ہے دشمن علی لیکن یہ جو اپنے کو دوست علی کہتے ہیں یہ ڈرپوک ہیں. حق بولو حق بولنے میں کوئی مضائقہ نہیں ہے. رواداری اپنی جگہ پہ جھگڑا تھوڑی نہیں کر رہے ہیں لڑائی تھوڑی نہیں کر رہے ہیں مار پیٹ تھوڑی نہیں رہے ہیں مگر کیا آپ حق بھی نہیں بولیں گے. اللہ اکبر. اگر حق نہ بولے تو پھر اللہ سے محبت کس بات کی ہے. اللہ تو عقل عدل ہی چاہتا ہے حق ہی چاہتا ہے نا. اس سے زیادہ کا طلبگار نہیں ہے. کہتا ہے ظالم سے قریب نہ ہو ظلم کے نزدیک نہ جاؤ حق پر رہو حق بولو حق کی پیروی کرو حق کی اطاعت کرو. اب کسی کے دم ہے کہ یہ کہے کہ اللہ جو ہے وہ علی سے محبت نہیں کرتا رسول ہے وہ علی سے محبت نہیں کرتا. کوئی ہے ایسا دنیا میں آج تک پیدا ہو
اور لے آئے دلائل. اب یہاں مجبوری ہے, آپ جدا کر ہی نہیں سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ نفس خدا ہے, نفس رسول ہے. کب کرنا ہی کرنا ہے. اللہ بھی محبت کرے گا, رسول بھی محبت کرے گا. اتنا اگر سمجھ گئے, اتنے مسلمان 124,000 صحابہ اور آج تک قیامت تک جتنے پیدا ہوتے رہیں گے, کسی کے لیے یہ نہیں ہے کہ اللہ نے کہا میں اس سے محبت کرتا ہوں, میں اسے چاہتا ہوں. کسی کے لیے نہیں ہے, صرف ایک ہی ذات ہے جو علی ہے. اب کیسے جانے؟ ان کا یہ سب تو دکھا دیا, بتا دیا, بے شک ہے تم کو. اب بھی شک کر رہے ہو کہ اللہ کرتا ہے کہ نہیں, رسول اللہ کرتا ہے کہ نہیں. کہا آپ کیا کریں, شک میں آ سکتے ہیں. یہ شکاک ہیں, پیدائشی شک کرنے والے ہیں. لہذا کہا یا رسول اللہ اس کو بھی آپ ظاہر کر دیجئے. تو کس موقع پہ؟ ہاتھ میں علم لے کے کہا کل میں اس کو علم دوں گا جس سے اللہ محبت کرتا ہوگا, رسول اللہ محبت کرتا ہوگا. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اب میں مجلس تمام کر رہا ہوں اور بعض اس کے حساب سے ایک بات آپ کے سامنے لاتا ہوں. آپ اندازہ کریں کہ اس کیفیت کے ساتھ قرآن مجید شاہد ہے کہ اللہ نے کہا اگر تم بھاگ رہے تو بھاگ جاؤ, اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ پاؤ گے. بنے مومن ہو, بنے مسلمان ہو, لیکن جنگوں میں بھاگ جاتے ہو. یا ایھا الذین آمنوا من یرتد عن دینکم, اے ایماندارو اگر تم اپنے دین سے مرتد ہو گئے, منہ پھیر لیے, تو لن یضر اللہ شیئا, اللہ کا کچھ اکھاڑ نہیں پاؤ گے میرے زبان, اللہ کا کچھ بگاڑ نہیں پاؤ گے. فسوف یات اللہ بقوم, ان قریب اللہ ایسی قوم لانے والا ہے کہ یہ قوم جو ہے اس کو یحبہم, یعنی اللہ محبت کرتا ہے, وَيُحِبُّونَ, اور وہ اللہ سے محبت کرتے ہیں. ایسی قوم آنے والی ہے. اب ٹھنڈ ڈالیے, خیبر میں لوگ بھاگ بھاگ جا رہے تھے, نہیں بھاگ بھاگ جا رہے تھے, کچھ سمجھ رہے ہیں؟ قرآن ہے یہ. جو لوگ خیبر کی جنگ میں جاتے تھے اور پھر پلٹ آتے تھے, بھاگ جاتے تھے پلٹ آتے تھے, اس کو اللہ نے دینی اصطلاح میں شامل کر لیا اور کہا جو مرتد ہو گیا. اللہ آپ لہذا کرے قرآن, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایماندارو, من یرتد عن دینکم, جو بھی اپنے دین سے مرتد ہو گیا تو ہو جائے, اللہ کا کچھ نہیں بگڑے گا. اللہ تو ایک قوم لانے والا ہے جو قوم سے اللہ محبت کرتا ہے, اور یہ قوم اللہ سے محبت کرتی ہے. یہ جہاد کرنے میں کسی کا خوف نہیں رکھتے اور نہ کسی کی ملامت کی طرف توجہ دیتے ہیں. ان کی کیفیتیں بڑی اعلیٰ ہیں اور یہ بہت بڑی فضیلت ہے ان کے لیے. ایسی قوم لائے گا. آپ دیکھ لیجئے کون سی قوم آئی تھی. قوم تو بھاگ رہی تھی ہے نا, مگر آیا تو ایک ہی آدمی ہے نا جس کے ہاتھ میں علم دے دیا. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں, جیسے ہی میں نے کہا ویسے ہی کہنے لگے کہ آپ ایسی باتیں کرتے ہیں, آپ کے کچھ عقل و سلیم ہے؟ کچھ سمجھتے ہیں بات کو؟ اللہ قوم کہہ رہا ہے, آپ ایک آدمی کو لیے کھڑے ہیں اور کہہ رہے ہیں یہی ایک تھا. تو یہ ایک جو ہے قوم تھوڑی نہ ہوتا ہے. قوم میں 10-20-50,000 لوگ ہوتے ہیں. یہ تو ایک آدمی ہے, کہاں اس کو آپ وہاں بھڑا رہے ہیں, بھڑا نہیں رہے, ملا نہیں رہے. حقیقت یہی ہے. اب یہ بات اور ہے کہ اللہ نے اس ایک کو قوم کہا. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک کو اللہ کیسے کہہ سکتا ہے؟ خلاف ہے, خلاف نہیں ہے. اللہ نے ایک کو ملت کہا, ایک کو امت کہا. توجہ کریں, قرآن اٹھا کے دیکھیے. حضرت ابراہیم کو کہا ان ابراہیم کانا امتن قانتن. ابراہیم جو ہے وہ ایک امت ہے. بس میں ایک جملہ کہتا ہوں, توجہ رکھیے. ابراہیم ایک امت ہے, توجہ کر رہے ہیں آپ؟ تو امت بھی تو 10-20-50 کو کہتے ہیں.
آپ بولتے نہیں امت مرحومہ، یہ امت جس کے اوپر رحمت خدا کی ہے. تو یہاں ایک کو امت کہا کہ نہیں کہا اللہ نے؟ جیسے ابراہیم کو امت کہا ویسے ہی علی کو قوم کہا. سمجھ رہے ہیں نا؟ جیسے ابراہیم کو امت کہا ویسے ہی علی کو قوم کہا. اس میں پرابلم کیا ہے آپ کو؟ کیا نہیں سمجھ میں آ رہا ہے؟ اب اگر اس سے بھی زیادہ نہ سمجھ میں آئے تو بھئی یوں سمجھ لیجئے، ابراہیم جو ہیں وہ بانی کعبہ تھے. توجہ کریں، جو بانی کعبہ ہے اسے امت بنایا، جو مولود کعبہ ہے اسے قوم بنایا. آپ کے باپ کا اجارہ اللہ کا یہ بھی ہے وہ بھی ہے، جو چاہے بنائے. بتائیے آپ، اب اس سے آپ اور زیادہ اگر سمجھنا چاہتے ہیں کہ نہیں زیادہ ہی ہونا چاہیے، ایک نہیں ہونا چاہیے، تو ایک بات یاد رکھیے، میرے استاد تھے خدا رحمت کرے ان کو بھی سال ثواب ہو جائے، آیت اللہ وسیع محمد صاحب، وہ ایک نقطہ انہوں نے بیان کیا مجھ سے کہ بیٹا یہ بتاؤ کہ کیوں کہا اللہ نے، جب رسول اللہ نے سب کو جمع کر لیا چادر کے نیچے اور جمع کر کے اللہ سے دعا کی کہ یہ میرے اہل بیت ہیں، تو اللہ نے جبریل سے کہا کہ لو یہ آیت سناؤ، جا کے پیغمبر کو بتاؤ کہ یہ سنائیں. تو جبریل نے کہا ٹھیک ہے پیغمبر کو دینا ہے، مگر پیغمبر ہیں کہاں؟ ارے بات تو سمجھیے آپ، ایک گھنٹہ سے تقریر کر رہا ہوں نفس ہیں سر، توجہ کریں، جب سب جمع ہو گئے تو بھول ہی گئے کون محمد ہے، کون علی ہے، کون فاطمہ ہے، کون کیا ہے. جبریل کو دیا کہ لے کے جا کے سنا کیا ہو، کس کو دیں گے؟ رسول اللہ کو نا. تو پوچھ رہے کہاں ہیں گائے سی چادر میں، سب ایک ہو گئے تو سمجھ میں نہیں آ رہا، تو کہا یہ کون آئے؟ اب اللہ کا جواب سنیے، اب آیت رسول اللہ کو دینی تھی، جبریل کو لے جا کے دینی تھی، پوچھ جبریل رہے کہ کس کو دینا ہے، جس کو دینا وہ کہاں ہے، لیکن اللہ کہہ رہا ہے ہم فاطمہ وابوہا وبالہا وبنوہا، ابھی تک میں نے ثابت کیا جو علی ہے وہ محمد ہے، اب آج سے سنو جو فاطمہ ہے وہ محمد ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد، یہی ہے سب کچھ، ان کے علاوہ کچھ بھی نہیں. اب جبریل نے پلٹ کے نہیں پوچھا کہ کون محمد، اصل جو ہے مرکز فاطمہ ہے. اب بھی پوچھتے ہو آیتیں آتی تھی کدھر آتی تھی؟ اللہ نے تو بتا دیا پہلے مرکز تک جائیں گی، یہ مرکز پہ لے کے آ گئے صاحب. اب یہاں سنانے تو اللہ نے کیا کہا، ہم فاطمہ تو و ابوہا و بالوہا و بنوہا، بنوہا عربی میں بنون ہے، بنون ابن سے ہے، ابن لڑکے کو کہتے ہیں، بنون سارے بیٹے، جمع ہو گیا. عربی میں یہ قاعدہ ہے، اردو میں تو دو پہ بھی جمع ہو جاتا ہے، لیکن عربی میں یہ قاعدہ ہے جب تک تین نہ ہو جمع نہیں ہوتا. یہ ان مرحوم نے ہمیں پڑھایا تھا کہ بیٹا تین ہی پہ جمع ہوتا ہے، اور یہ عربی ہے، عربی میں دو کے لیے تثنیہ ہوتا ہے. تو جب بنون کہا ہے تو ابنان بھی کہہ سکتا ہے، کیا اللہ کو عربی نہیں آ رہی کیا؟ توجہ کریں یار، تو بجائے اس کے کہ بنوہا کہتا، کہتا ابناہا. یہ جو ہیں باپ ہیں ان کے فاطمہ کے، یہ شوہر ہیں فاطمہ کے سلام اللہ علیہ، اور یہ دو بیٹے ہیں ابناہا، لیکن اللہ نے ابناہا نہیں کہا بنوہا. توجہ کریں یار، تو تھے تو دو ہی، یا اللہ جھوٹ نہ ہونے پائے، تھے تو دو ہی اور بول جمع رہا ہے، یہ کیوں؟ توجہ کریں، تو انہوں نے کہا بیٹا بات یہ ہے کہ یہاں پہ جو دو ہیں اس میں سے ایک کی پیشانی پہ نو اور ہیں. ارے نو اور ہیں، تب ہو گئے گیارہ، لہذا ہو گئے بنوہا.
بات سمجھ میں آ گئی آپ کو جیسے یہاں انہوں نے بتایا انہی کی مدد سے میں نے وہاں کہا علی ایک اکیلے تھے خیبر میں لیکن اللہ نے قوم کہا کیوں اس لیے کہ علی کی پیشانی پہ 11 نور اور تھے صلوات پڑھیے محمد مطلب کیا ہوا مطلب یہ ہوا کہ ہر ایک جو ہے وہی قوت کا مالک ہے اگر اتنے ہی خیبر لائے جائیں اور ہر ایک کو موقع ملے تو ہر ایک ویسے ہی در اکھاڑ سکتا ہے جیسے علی نے در کو اپنی انگلیوں پہ اٹھایا ویسے ہی حسن بھی حسین بھی امام زمان تک یہ نہ سمجھنا کہ کوئی کم ہے یہ پوری قوم ایسی ہے یہ قوم ہے یہ قوم ہو گئے علی ابن ابی طالب سب کے رئیس ہیں ابو الائمہ سب جس میں ہے ایک سوال کا جواب بھی لیتے جائیے بہت سے بے وقوف یہ سمجھتے ہیں کہ اگر علی کا ذکر ہو رہا ہے اور کسی امام کا نام نہیں آ رہا تو بڑی ناانصافی ہوتی ہے ارے کہے کہ ناانصافی انہیں سے پوچھیے ائمہ سے کہ آپ کا ذکر کروں کہ آپ کے عزت کا تو فوراً کہیں گے میرے عزت کا سمجھ رہے ہیں کیوں اس لیے کہ ان کے ذکر سے سب کا ذکر ہو جاتا ہے ہمارے رسول اللہ تک نے اپنے ذکر کو نہیں کہا انہوں نے بھی اصحاب کو ڈانٹ کے کہا کہ زینو مجالس کم بے ذکر علی ابن ابی طالب نہیں کہا کہ میرے ذکر سے زینت دھو کہ علی کے ذکر سے کیوں اس کا کیوں بھی بتایا اس لیے کہ ان کا ذکر میرا ذکر ہے اور میرا ذکر اللہ کا ذکر ہے اب جس کا ذکر اللہ کا ذکر ہو تو معصومین کیا کہیں گے اور بات دوسری بھی ہے جب پہلا سمجھ میں آئے گا تو آخری بھی سمجھ میں آئے گا یہ جو بودے چلاتے پھر رہے ہیں کہ امام زمانے کا ذکر ہونا چاہیے امام وقت کا ذکر ہونا چاہیے آپ جس کے زمانے میں ہیں ان کے یہ سمجھ نہیں ہے کہ جب تک امامت نہ سمجھو گے امام زمانہ کو کیا سمجھو گے اختتام پہ میں نے اس بات کو تمام کر دیا ملاحظہ کر لیجئے اللہ کے بھی نفس رسول کے بھی نفس توجہ ہو گئی اب ایک بات اور کہہ کے ختم کرتا ہوں مگر انداز خطابی میں ہے آپ ملاحظہ کریں جب تک ان کو نہ پہچانیں گے ان کو نہیں پہچان پائیں گے مثلا روایت ہے کہ جب حضرت ظہور کریں گے تو آپ کے سر پر تاج داؤدی ہوگا آپ کی صبر جو ہے ایوبی ہوگا آپ کی عدالت سلیمانی ہوگی ہاں آپ کی قوت و طاقت جو ہے وہ داؤد سے بڑھ کر کے ہوگی تو نہ آپ نے داؤد دیکھا نہ آپ نے سلیمان دیکھا نہ آپ نے ایوب دیکھا تو کیسے سمجھیں گے کہ کیا ہے خالی منہ تکتے رہیے توجہ کریں آپ اور اگر بفرض محال کسی ایک کو دیکھ لیا تو ایک ہی دیکھا بتاؤ مجھے تم جو ہے داؤد کو دیکھے تو داؤد ہی دیکھا سلیمان کب دیکھا سلیمان دیکھا تو سلیمان ہی دیکھا ایوب کب دیکھا تو ایک ہی دیکھا آپ ایسا ہو جہاں سلیمان بھی ہو داؤد بھی ہو ایوب بھی ہو موسیٰ بھی ہو عیسیٰ بھی ہو نوح بھی ہو ابراہیم بھی ہو تو ایک ہی آواز آئی نبی کی کہ من ارادا جو یہ چاہتا ہے کہ آدم کو ان کے علم میں نوح کو ان کے زہد میں ابراہیم کو ان کی خلت میں موسیٰ کو ان کی حیبت میں داؤد کو ان کی حکومت میں سلیمان کو ان کی عدالت میں اور عیسیٰ کو ان کے تقوی میں اور مجھے میری سیرت میں جو یہ چاہے کہ دیکھے فلینظر الی وجہ علی ابن ابی طالب تب علی کا ذکر کر لو داؤد ابراہیم آدم نوح موسیٰ عیسیٰ سلیمان سبھی آ جائیں گے سمٹ جائیں گے سب کا ذکر بھی ہو گیا سب کو دیکھ بھی لیا اور جب یہ خلاصہ انبیاء ہو گئے
اب کوئی راہی نہیں بچائی نہیں تو ائمہ کب یہ چاہیں گے کہ مجھے الگ سے پہچانو میں بھی وہی ہوں جو یہ ہیں جب انہیں پہچان لوگے تو مجھے پہچان لوگے مجھے جان لوگے مجھے سمجھ لوگے تب یہ ہے وہ مقام علی ابن ابی طالب اسرائے بنیاد اس کو مضبوطی سے پکڑیں اور ہاتھ سے نہ جانے دیں باتیں تو بہت ہیں وقت زیادہ ہو رہا ہے اس لئے پھر آئندہ کبھی اگر آپ یہ ملاحظہ کریں اور اس چیز پر توجہ رکھیں یہ ہے محبوب خدا یہ ہے محبوب رسول ان کو اللہ نے محبوب خدا اور رسول بنایا ہے ایک بات آیت کی آخری ہے وہ توجہ کریں آپ کی جس سے ربط مصائب بھی ہو جائے اور آپ بھی آپ کی زحمت بھی تمام ہو جائے گرچہ یہ عبادت ہے آپ اس میں نہ جائیے کہ کتنی دیر ہو گئی ہے ٹائم کے پابند بنیے مگر اب اتنا بھی نہ بنیے کہ ذکر اہل بیت کو چھوڑ دیجئے ارے بنیے ٹائم کے پابند بنیے روزمرہ کی زندگی میں جیسے ہی ٹائم لیا کہ ملنے آؤں گا 10 بجے قبلہ 12 بجے چلے آ رہے ہیں میں یہاں کا تو 10 بجے وقت تھا وہ قبلہ یوں ہو گیا وہ ہو گیا وہ ہو گیا لیکن جیسے ہی مجلس کا سلسلہ ان کا 45 منٹس اب ذکر اہل بیت کو تو نہ محدود کرو اس کو تو ہونے دو ٹھیک ہے یہ بات صحیح ہے کہ 40 منٹ کے بعد ذہن ادھر ادھر ہو جاتا ہے تو اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے کتنے بھوکے ہیں بیچارے ان کا بھی خیال رکھنا چاہیے تب آپ یہ ملاحظہ کیجئے قرآن کہتا ہے کہ تم اللہ کی محبت جو بھی رکھتا ہے اگر تمہیں اللہ کی محبت ہے تو پیغمبر کہیے میری پیروی کریں اور جب تم پیغمبر کی پیروی کرو گے تو اب اللہ کہتا ہے یغفر لکم ذنوبکم تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور پھر اس کے بعد اللہ جو ہے یحببکم تم سے محبت کرے گا تو تم محبوب خدا بن جاؤ گے یہ الگ ٹاپک ہے پورا انشاءاللہ پھر کبھی اور کہ یہ محبوب خدا آپ بن جائیں گے انہی کی پیروی سے اور پھر اس کے بعد کہتا ہے یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم اللہ جو ہے تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا اس سے بڑا کوئی گناہ کا معاف کرنے والا نہیں ہے اور وہی جو ہے غفور بھی ہے اور وہی جو ہے رحیم بھی ہے اللہ انہو غفور الرحیم وہی جو ہے غفور بھی ہے وہی رحیم بھی ہے وہی رحمت کرنے والا ہے وہی مغفرت کرنے والا ہے تو ظاہر ہے کہ اللہ سارا گناہ معاف کرے گا اور اللہ ہی کو حق ہے کسی اور کو حق نہیں ہے گناہ معاف کرنے کا اب یہ قرآنی ہے نا تو آپ کیا اس کے قائل ہیں کہ کسی اور کو حق نہیں ہے اب جیسے ہی میں نے کہا کہ کچھ اور بھی ہیں جو گناہ معاف کرتے ہیں ان کا دیکھیے اب آپ الٹی چل رہے ہیں یہ درست نہیں ہے صرف اللہ کو اختیار اللہ کو حق دیکھیے اور سمجھیے اور غور کیجئے لیکن جب اللہ کسی کو اختیار دے دے تو پھر کیا کر سکتا اب آپ کی بھی تعریف ہو جائے آپ بھی خوشحال ہیں تو تعریف بھی ہو جائے آپ کی اللہ نے آپ کو اختیار دے دیا اور کہا تم بھی گناہ معاف کر سکتے ہو آپ ڈھونڈ جائیے روایات میں جائیں گے ایک اگزامپل چھوٹا ہے تو یہی لے لیجئے کسی کی غیبت کر دی آپ نے اللہ نے کہا اس وقت تک میں اس گناہ کو نہیں معاف کروں گا جب تک تم نے جس کی غیبت کی ہے اس سے معافی نہ لے لو ہے نا ایسے ہی اب اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ یہ بندہ جو دن بھر گناہ کرتا ہے اس کو بھی اختیار ہے کہ یہ گناہ معاف کر سکتا ہے اگر جب تک معافی نہ لے گا وہ معاف نہیں کرے گا تو یہ معاف کرے یعنی اس کو بھی اختیار ہے کدھر گئے آپ کسی کو اعتراض ہے اب سب خوشحال ہے کہ دیکھیں ہم کو بھی اتھارٹی ملی ہم بھی گناہ معاف کر سکتے ہیں کتنے عقلوں پہ پتھر پڑے ہیں کہ تم ٹوٹے پھوٹے مومن ہو کے اللہ اکبر تم ٹوٹے پھوٹے مومن ہو کے گناہ بخش سکتے ہو اور امیر المومن گناہ نہیں بخش سکتا جیسے ہی میں نے نام لیا بگڑ گئے اللہ کے علاوہ کسی کا نام نہ لینا تم ٹوٹے پھوٹے بخش سکتے اس سے زیادہ نہیں لیکن وہ بخشنے والے ایسے ہیں مالک کونین
یہاں بھی بچتے ہیں وہاں بھی بچتے ہیں. اور دلیل اس کی یہ ہے کہ جب ہر آیا اور اس نے کہا کہ اب مجھ جیسے کا گناہ معاف ہو سکتا ہے تو حسین نے کہا انت حر فی دنیا ولا آخرہ, تو دنیا میں بھی آزاد آخرت میں بھی آزاد. اور اسی جگہ سے اعلان کر دیا کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ حسین کا اختیار فقط دنیا میں ہے, آخرت میں بھی حسین کا اختیار ہے. اب اس سے بڑی طاقت کس کے پاس ہوگی؟ اس لیے یہ قربانیاں ہوئی ہیں, اس لیے یہ شہادتیں ہوئی ہیں, یہ سب مقامات ہیں ان کے. آپ دیکھیں روایات میں آیا ہے کہ امام حسین علیہ السلام اتنے چہیتے تھے کہ آپ کو چاہنے والوں میں آپ ہم مخلوقات عامہ جو ہے وہ ہے, لیکن سب سے زیادہ ملائکہ تھے. ملائکہ نے جھولا جھولایا ہے, ملائکہ نے ان کی خدمت کی ہے. تو ظاہر ہے کہ جب کوئی کسی کی خدمت میں ہوتا ہے اور اس کے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے تو اپنے کو بھی مصیبت لگتی ہے. لہذا ظاہر ہے کہ اس مصیبت کو دیکھ کے پریشان ہیں. چھٹے امام فرماتے ہیں کہ جب امام حسین علیہ السلام اس آخری منزل پہ آ گئے کہ جس میں امتحان کی انتہا تھی اور آپ کے جسم ناظرین میں کوئی جگہ باقی نہیں تھی جہاں پر آپ کے تیر و تبر نہ لگے ہوں, اور تیر اس طرح پیوست تھے جیسے ساہی کے کانٹے. آپ ملاحظہ کریے اور سمجھتے جائیے, میں نے بہت سی باتیں چھوڑ دیں اور امام حسین کو لے آیا ہوں اس منزل پر آپ کے سامنے, لیکن اس کے ساتھ میں وہاں تک جاؤں گا کہ جس کی اتنی بڑی مصیبت ہو, اتنی بڑی مصیبت ہے اس کو ملائکہ دیکھ نہیں سکے, اور ملائکہ نے بھی کہا کہ بار الہ حاضر حسین, یہ وہی حسین ہے کہ جس کے لیے میں نے جھولا جھولایا ہے, معبود یہ کیا ہے, بار الہ ابھی اذن دے ہم کو بھی. تو اللہ نے مقامات امام حسین دکھایا ملائکہ کے سامنے کہ یہ مصیبتیں جو برداشت کر رہے ہیں اس کی وجہ یہ مقامات ہیں, یہ حشر میں یہ ان کے مقامات ہیں, یہ ان کی جو ہے وہ بلندی ہے. تو ملائکہ خاموش ہوئے. آپ ملاحظہ کر رہے ہیں, آپ سوچیں جس کا یہ عالم ہو کہ مصیبت میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس کے یہاں کوئی جز ایسا ہو کہ جہاں پہ آپ کو ضربت نہ ہوئی ہو, جہاں پر آپ کو نہ لگا ہو. عزیزان گرامی مرتبت, کسی تاریخ میں میں نے نہیں دیکھا ائمہ گریہ کیے یہ کہہ کر کے کہ آپ پر سلام ہو جس کے اعضاء کو قطع کر دیا گیا, لیکن کسی تاریخ میں میں نے یہ نہیں دیکھا کہ امام نے کہا ہو کہ مجھے یہ سینے پہ جو برچی لگی بڑی تکلیف ہے, مجھے یہ جو تلوار لگا بڑی تکلیف ہے, مجھے یہ جو نیزہ لگا بڑی تکلیف ہے. عزیزوں مگر ایک جگہ دیکھا کہ امام نے فرمایا کہاں, جب جوان علی اکبر کے سینے پہ پرچی پیوست ہوئی. بس عزیزوں آپ کے آنکھوں کا نور چلا گیا, کمر بھائی کی وجہ سے جھکی ہوئی تھی اور پکارتے جاتے تھے علی اکبر, اور یہ پرچی علی اکبر کے سینے میں نہیں حسین کے سینے میں. بعض روایتوں کے مطابق شب تولد بھی ہے, اور ظاہر ہے کہ ذکر انہی کا ہے. حضرت علی اکبر علیہ الصلوۃ والسلام صرف دو منٹ آپ کے سامنے مزاحم ہوں, لیکن یہ مرحمت ہے, اللہ کی عبادت ہے. آپ ملاحظہ کریں کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کتنی بڑی مصیبت ہے ایسے بیٹے کے لیے کہ جس کو دیکھ کے فرمایا کہ بار الہ تو گواہ رہنا, اس سے زیادہ مشابہ نبی کا کوئی نہیں ہے, بار الہ تو گواہ رہنا ایسے کو بھیج رہا ہوں. جو رفتار میں کردار میں گفتار میں مشابہ پیغمبر ہے. اور ایک روایت عجیب و غریب ہے, وہ یہ ہے کہ تشابہ کی دلیل میں امام حسین نے جیسے ہی علی اکبر کو گھوڑے پہ سوار کیا ویسے ہی پیچھے پیچھے چل دیے. جب چند قدم چلے علی اکبر نے محسوس کیا, پلٹ کے دیکھا تو کہا بابا آپ کو جدہ کی قسم ہے کہ آپ واپس چلے جائیے, آپ پیچھے پیچھے نہ آئیے.
تو آپ نے ایک ہی جملہ کہا ہے میرے لال اگر تو صاحب اولاد ہوتا تو تجھے اندازہ ہوتا. عزیزان گرامی مرتبت ملاحظہ کریں امام حسین کی مصیبت کو اندازہ کریں اور پھر اس کے بعد جب قسم رکھ دی تو آگے نہ بڑھے. امام ٹھہر گئے اور پچھلے پیر پلٹے تو درے خیمہ پہ آئے. عزیزو یہ مصیبت بہت بڑی مصیبت ہے اور ماں جو ہے چہرہ دیکھ رہی ہے کہ اس لیے کہ یہ باپ ہے. باپ کے جو بیٹے پہ مصیبت آئے گی یہ باپ کے چہرے سے ظاہر ہوگا, اس لیے ماں کھڑی دیکھ رہی ہے. چہرہ حسین ایک مرتبہ چہرہ بنا, جیسے ہی مصیبت کا چہرہ بنا حضرت ام لیلہ نے پلٹ کے پوچھا میرے وارث علی اکبر کی خیر تو ہے؟ عزیزو سب چھوڑ رہا ہوں, صرف دو چار جملے جس میں آپ مصاب ہو لیں. آپ نے فرمایا کہ بڑی مصیبت میں ہے دعا کرو. بی بی نے دعا کیا کہ بار الہ تو نے جس طرح سے یوسف کو یعقوب سے ملا دیا ویسے ہی مجھے بھی میرے یوسف کو ملا دے. عزیزو آیا مگر کس حال میں؟ اس حال میں کہ بولتا ہوا کہ بابا کیا ایک جرعہ آپ کی امید ہے؟ کیا تھوڑا سا پانی مل سکتا ہے؟ کہ اس لیے کہ گرمی اتنے دشمن ہے, دشمنان آل محمد, گرمی سخت ترین لوہے کی ذرا یہ سب جو ہے وہ مارے ڈال رہی ہے. حضرت نے اپنی زبان ان کے دھان میں دے دیا. علی اکبر نے کھینچ لیا کہا آپ کی زبان تو مجھ سے زیادہ خشک ہے. عزیزو پھر جو پلٹ کے کھائے تو نہ جانے میں نے کیا دعا کی تھی کہ بھائی ایک آواز آئی علیک من سلام یا آقا, یا بتا اے میرے بابا میرا آخری سلام لیجیے. روایت صادقہ کے مطابق یہ ہے کہ حسین کی کمر جھک چکی تھی کہ اس لیے کہ عباس بھی دنیا سے جا چکے تھے. علی اکبر جیسے ہی گئے آنکھوں کا نور چلا گیا. آپ پکارتے پھرے یا علی یا علی یا علی, قریب پہنچے. میں نے مجلس تمام کر دی. قریب جب پہنچے تو زانو ہو کے بیٹھ گئے. علی اکبر کو غور سے دیکھنے لگے, آپ گریا کرنے لگے. عزیزو علی اور محمد کا تذکرہ میں نے مجلس میں کیا, یہ علی اکبر مشابہ محمد تھے اور نام علی تھا. باپ کی بھی یہی تشبیہ, باپ کی بھی یہی شبیہ اور نانا کی بھی یہی شبیہ. عزیزو حسین نے غور سے دیکھا چہرے کی طرف کہ اس لیے کہ بچہ کے آخری وقت ہے. مگر جیسے ہی چہرے کی طرف دیکھا یہ دیکھا کہ ہاتھ سینے پہ ہے. عزیزو ہاتھ سینے پہ ہے. آپ نے جھک کے کہا میرے لال سینے پہ ہاتھ کیوں ہے؟ کیا کوئی تکلیف ہے؟ کہا نہیں بابا کوئی تکلیف نہیں ہے. ہاتھ ہٹانا چاہا, باپ نے دیکھا پیر بھی اوپر اور نیچے ہو رہا ہے, ایڑیاں رگڑ رہا ہے. کہا میرے لال کوئی مصیبت ہے؟ کہا نہیں بابا کوئی تکلیف نہیں ہے, بس آپ آ گئے, آپ کے جمال کا مشاہدہ کر لیا. اے بابا اب مجھے اجازت دیجئے, پیاس بہت لگی ہے. عزیزو بسی درمیان گفتگو کے حسین نے ہاتھ سینے پہ رکھا. جیسے ہی ہاتھ رکھا برچی کی یعنی آپ کے ہاتھوں پہ چبھی. حسین نے ایک مرتبہ کہا یہ مصیبت ہے, میرے لال چھپا رہے ہو. آپ تو زانو ہو کے بیٹھ گئے. آستین چڑھایا اور آستین چڑھا کے سینے پہ ہاتھ رکھا. روایت میں ہے عزیزو جیسے ہی ہاتھ رکھا عرش سے انبیاء نیچے آ گئے. کسی نے آواز دی حسین میری لاج رکھنا, اے حسین میری صفوت کی لاج رکھنا. کسی نے کہا حسین میری تمکنت و حیبت کی لاج رکھنا. کسی نے کہا حسین میرا صبر دکھا دے. ایک آواز آئی حسین میں تیرا نانا ہوں, پیچھے نہ ہٹنا اپنے نانا کی آبرو بچا لے. ایک آواز آئی حسین میرے دودھ کی تاثیر دکھا. ایک آواز آئی حسین تو میرے بازو کی قوت دکھا. ایک آواز آئی حسین میں ساتھ ہوں. عزیزا آپ نے ہاتھ برسی پہ لگایا, بسم اللہ وباللہ اللہ ملت رسول اللہ. جیسے جیسے پرچی کھینچتے گئے ارے روایت کے فکرے جوان کی میت اٹھتی گئی, آواز آئی انا للہ وانا الیہ راجعون. اے بابا ارے یہ دادا بے حوض کوثر لیے کھڑے. سیعلم الذین ظلموا اینا قلبوا منقلبا.
اللهم اني اسالك بالخاتمه ذابيها وبالغ وبنيها وسر المستودع فيها ان تصلي على محمد وعلى بار لها تجھے واسطہ ہے محمد وعلى محمد کے معبود گناہ نے کبیرہ و صغیرہ عفو فرما نیک اعمال کی توفیق عنایت فرما جہاں جہاں بھی محبان آل محمد ان کو حفظ امان میں رکھ روضہ مقدس کی حفاظت فرما بار لها تمام دنیا میں مریض ان کو شفا عنایت فرما بار لها اس بیماری کو نیست و نابود فرما تمام علماء کا سایہ ہمارے سروں پر محفوظ رکھ بار لها ولی نعمت حضرت حجت الاسلام کو ظہور جلد از جلد فرما اللهم تقبل مني دعاء بحق محمد وآل الطاهرين ماتم حسين يا حسين السلام عليك سيدي ومولاي يا أمير المؤمنين يا علي ابن أبي طالب السلام عليك سيدتي ومولاتي يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين السلام عليك سيدي ومولاي يا أبا محمد يا حسن المجتبى السلام عليك سيدي ومولاي يا أبا عبد الله الحسين السلام عليك وعلى ولديك العليين الشهيدين السلام عليك وعلى أخيك أبي الفضل العباس باب الحوائج وقمر بني هاشم السلام عليك وعلى أختك العقيلة زينب وعلى الشهداء بين يديك السلام عليك وعلى الأئمة من ولدك جميعا ورحمة الله وبركاته السلام عليك سيدي ومولاي يا غريب الغرباء ثامن الأئمة النجباء السلطان أبا الحسن علي بن موسى الرضا كن شفيعي وشفيع والدي في يوم الجزاء والسلام عليك وعلى أختك فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته السلام عليك سيدي ومولاي يا صاحب العصر والزمان سيدي الأمان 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 يا ابن فاطمة الأمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا كعبة الإيمان السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان عجل الله فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك وجعلنا من أنصارك وأعوانك والمستشهدين بين يديك في جملة أوليائك والسلام عليكم يا أهل بيت النبوة جميعا ورحمة الله وبركاته اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين